ہے, مجھے یہ بتائیں کہ کلٹر ہاؤس کی اسپیشلٹی کیا ہے. اگر کوئی کلٹر ہاؤس آئے گا تو وہ کیوں آئے گا؟ جی میرے پاس جو ہے وہ رائتا چاول ہے, بیف پلاؤ ہے اور بریانی ہے. ٹھیک ہے, لیکن بیف پلاؤ کچھ ٹائم موجود نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ ہمارے اندر ہے وہ کل سے ان شاء اللہ اسٹارٹ ہو جائے گا. بریانی ہے ہماری بہت زبردست قسم کی, بے بریانی لے کے آئے ہیں رائتا چاول, باقی چائنیز فلیٹر ہیں ہمارے, وہ آپ آئیں گے اور کھائیں پر آپ کو بہت اچھا لگے گا. اور دوسری بات یہ کہ میں دو. تو شیخ صاحب نے اندر سے سائیکل نکالی اور اس فقیر کو سائیکل پہ بٹھایا